السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا موٹر سائیکل ہے۔ میں نے نیا موٹر سائیکل لیا ہے، میں آپ لوگوں کو دکھا رہا ہوں۔ یہ کتنے کا ہوگا آپ لوگ مجھے کمنٹ میں لازمی بتائیں۔ یہ میں نے موٹر سائیکل ایسے لے لیا کہ موویاں بنانے کے لیے باہر جانا پڑتا ہے، تو سواری کے بغیر انسان کسی کام کا نہیں ہے دوستو۔ یہ میں نے آج لیا تقریباً، اس کا جو ماڈل ہے یہ 2017 کے لگ بھگ ہے۔ یہ میں نے بہت مہنگا خریدا، 1,10,000 سے۔ آپ لوگ کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دینا میرے دوستو، تاکہ آنے والی مووی بر وقت آپ لوگوں کو ملتی رہے۔ میں ابھی اسی وقت ایک دیہاتی علاقے میں بیٹھا ہوں۔ یہ دیکھیں، ابھی ماشاءاللہ سورج نکل چکا ہے، تو اس کے بعد جو گندم دکھ رہی ہے، پہاڑ میرے نزدیک دکھ رہا ہے، آپ لوگوں کو میں دکھا رہا ہوں سب کچھ۔ آپ لوگ اس کو لازمی بتائیں تاکہ آنے والی مووی بر وقت آپ لوگوں کو ملتی رہے۔ دوستو یہ کیسا لگا آپ مجھے لوگ کمنٹ میں لازمی بتائیں۔